کورٹ مارشل سودیش دیپک 10 جون کی رات 9 بجے جوان رام چندر نے اپنی یونٹ کے 2 افسروں پر سرکاری رائفل سے گولی چلائی۔ ایک افسر کیپٹن موہن ورما گھٹنا استھل پر ہی مر گیا۔ دوسرا افسر کیپٹن کپور گمبھیر روپ سے گھائل ہو گیا۔ گولی اس کے کندھے پر لگی۔ اگر سینک اسپتال میں اس کا ایک دم آپریشن نہ کیا جاتا تو شاید وہ بھی مر جاتا۔ ڈاکٹروں کی رپورٹ کے مطابق اگر گولی 2 انچ نیچے لگتی تو کیپٹن وی ڈی کپور کی بھی موت ہو جاتی۔ بھارتیہ سینا کے قانون کی دھارا 69 تتھا بھارتیہ قانون کی دھارا 302 کے انوسار جوان رام چندر پر اس جنرل کورٹ مارشل میں ہتیا کا مقدمہ چلایا جاتا ہے، سرکاری وکیل میجر پوری نے گھوشنا کی۔ کورٹ مارشل کے سبھاپتی کرنل سورت سنگھ نے کمرے میں بیٹھے جوانوں اور افسروں پر نگاہیں دوڑائی۔ سب کے چہرے پتھرائے ہوئے، نہ کہیں اتسکتا نہ آشنکا۔ کورٹ مارشل کے فیصلے کا سب کو پہلے سے پتا جو ہے، مرتیو دنڈ۔ خود جوان رام چندر نے قبول کیا ہے کہ گولی اس نے چلائی تھی دونوں افسروں پر۔ کرنل کی نگاہ کیپٹن بی ڈی کپور کے چہرے پر کھن بھر کے لیے ٹکی۔ ان کی آنکھوں میں انہوں نے ایک ہنسک خوشی دیکھی۔ کیپٹن ان کی طرف دیکھ کر ہلکا سا مسکرایا۔ کرنل کے ہوٹھوں پر کساو آیا۔ انہوں نے کورٹ مارشل کے سلاہکار نیایادھیش جج ایڈوکیٹ سے کچھ کہا۔ دونوں نے سرکاری وکیل میجر پوری کی طرف دیکھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اٹھے، بچاؤ وکیل کیپٹن وکاس رائے نے اعتراض کیا۔ سر، میجر پوری نے 2 بار جوان رام چندر کہا ہے، انہیں سوار رام چندر کہنا چاہیے۔ کرنل سورت سنگھ اب کیپٹن وکاس رائے کو لگاتار گھور رہے تھے۔ سب کو پتا چل گیا ہے کہ کیپٹن کی خیر نہیں۔ کرنل صاحب اب تک 10 کورٹ مارشل کے سبھاپتی رہ چکے ہیں اور ان کا دیا نرنے کبھی نہیں بدلا۔ پنجاب کے اس جاٹ سکھ افسر نے 1971 کے یدھ میں گلے میں گرینیڈوں کی مالا پہنے ہوئے، جانگھ اور باہ میں گولی لگنے کے باوجود شترو چوکی پر کیول 2 جوانوں کے ساتھ دھاوا بول دیا تھا۔ انہیں مہاویر چکر ملا اور گلے میں گرینیڈوں والی مالا پہنے چتر اخباروں میں چھپا۔ ان کے نیچے کام کر چکے اور کر رہے افسروں اور جوانوں نے انہیں کبھی اونچا بولتے نہیں سنا۔ کرنل سورت سنگھ کا کسی کو گھور کر کے دیکھ لینا ہی بہت ہوتا تھا۔ کمرے میں چل رہے درشٹی یدھ کا تناؤ اب سرک کر سب کچھ ہو گیا۔ یہ دبلا پتلا چھوٹے قد کا بنگالی افسر کیپٹن وکاس رائے آنکھیں کیوں نہیں جھکاتا؟ کچھ نے سوچا، بے وقوف ہے، اسے پتا جو نہیں کہ کرنل صاحب انوشاسن کے معاملے میں ساری بھارتیہ سینا میں کٹھورتم افسر ہیں۔ اور باقی کچھ نے سوچا کہ ہو سکتا ہے کرنل بچاؤ پکش کے وکیل کو بدلنے کی آگیا دیں اور کورٹ مارشل کچھ دن کے لیے روکنا پڑے۔ کیپٹن وکاس رائے، آپ اور باقی سب لوگ کان کھول کر سن لیں، یہ کورٹ مارشل ہے، کوئی ہندی فلم نہیں۔ فضول کے اعتراضوں اور دیری کرنے کے داؤ پینچوں سے کسی نے بھی کورٹ کا وقت ضائع کیا، یہ اجازت میں کسی کو نہیں دیتا۔ از دا کلیئر ٹو ایوری ون؟ رام چندر جوان ہے کہ نہیں، سوار کہنے سے کیا فرق پڑ جائے گا؟ سب کا خیال تھا کہ بنگالی کیپٹن بیٹھ جائے گا، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا۔ اس نے کرنل کی اور اب بھی دیکھنا جاری رکھا۔ سر، فرق ہے بھی اور نہیں بھی، آپ انفینٹری کے کرنل ہیں، اگر میں آپ کو ڈاکٹر کرنل بلاؤں تو؟ رام چندر بخت بند یونٹ میں ہیں اور بختر بند دستے والوں کو سوار کہا جاتا ہے، جوان نہیں۔ سلاحکار جج نے کاغذ پر کچھ لکھا اور کرنل کو دے دیا۔ کیپٹن رائے ٹھیک ہے، سوار رام چندر کہنا چاہیے۔ شاید کیپٹن کسی تکنیکی غلطی سے کورٹ مارشل کا فیصلہ رد کروانے کے چکر میں ہے۔ میجر پوری، آپ سوار رام چندر کو بلائیں، پہلا گواہ پیش کیا جائے۔ صوبیدار بلوان سنگھ اس ہتیا کا پہلا چشم دید گواہ تھا۔ صوبیدار صاحب، آپ 10 جون کی رات کو 9 بجے یونٹ کی پہرا چوکی کے پاس کیا کر رہے تھے؟ کیا آپ کسی ڈیوٹی پر تھے؟ میجر پوری نے سوال پوچھا۔ ڈیوٹی پر نہیں تھا صاحب، بجلی چلی گئی تھی، میرا کوارٹر یونٹ کے پاس ہی ہے، بہت گرمی تھی اس لیے یونٹ کے میدان میں حوالدار راج سنگھ کے ساتھ ٹہل رہا تھا۔ اس دن گارڈ ڈیوٹی پر کون تھا؟ سوار رام چندر۔ رات کو 9 بجے آپ نے کیا دیکھا؟ صاحب بتایا نا، بجلی چلی گئی تھی اس لیے صاف صاف کچھ دکھائی نہیں دیا، یونٹ کے اندر ایک موٹر سائیکل آ رہی تھی۔ میجر پوری نے بات بیچ میں کاٹی۔ صوبیدار صاحب، آپ کی نظر کمزور ہے کیا؟ نظر کا چشمہ لگاتے ہیں؟
صوبے دار نے پدکوں سے بھری اپنی چھاتی چوڑی کی اور تھوڑی سخت آواز میں بتایا کہ ان کو چشمہ نہیں لگا ہے اور ان کی نظر 100% ٹھیک ہے۔ لیکن آپ نے ابھی خود کہا کہ رات کو 9 بجے آپ نے ٹھیک سے کچھ نہیں دیکھا۔ صاحب بتایا نا بجلی چلی گئی تھی۔ صوبے دار صاحب بجلی چلی گئی تھی تو کیا ہوا، 10 جون کو پورے چاند کی رات تھی۔ آپ گارڈ ہاؤس سے 100 میٹر کے فاصلے پر ٹہل رہے تھے اور پورے چاند کی رات کو اگر نظر بالکل ٹھیک ہو تو 500 میٹر تک صاف دیکھا جا سکتا ہے۔ خیر چھوڑیے، موٹر سائیکل پر بیٹھے دونوں آدمیوں نے ہیلمٹ پہن رکھا تھا یا نہیں؟ نہیں صاحب۔ پھر تو آپ نے دونوں کو پہچان لیا ہوگا۔ جی صاحب، کیپٹن ورما موٹر سائیکل چلا رہے تھے اور کیپٹن کپور پیچھے بیٹھے تھے۔ ٹھیک ہے، اگر دور سے چلتی موٹر سائیکل پر بیٹھے دونوں افسروں کو آپ نے پہچان لیا تو گارڈ چوکی پر تعینات رام چندر نے بھی ضرور پہچان لیا ہوگا۔ پھر آپ نے کیا دیکھا؟ جی سر، سوار رام چندر نے گولی چلا دی۔ پہلی گولی کیپٹن ورما کو لگی اور موٹر سائیکل سڑک کے نیچے اتر گئی۔ اگلا پہیا گارڈ ہاؤس سے تھوڑی دور پر پیڑ سے ٹکرایا۔ رام چندر نے جب دوسری گولی چلائی تو موٹر سائیکل زمین پر گر رہی تھی، شاید اسی لیے گولی کیپٹن کپور کے کندھے پر لگی، نہیں تو سر پہ لگتی۔ دوسری گولی چلانے کے بعد رام چندر ان افسروں کی طرف بھاگا، لیکن تب تک میں نے اور حوالدار راج سنگھ نے دوڑ کر سوار رام چندر کو پکڑ لیا تھا۔ جب بچاؤ وکیل کیپٹن وکاس رائے پرشن پوچھنے کے لیے اٹھے تو کورٹ کمرے میں بیٹھے سینکوں اور افسروں کو پہلے سے ہی پتا تھا کہ صوبے دار صاحب کو سوالوں میں وہ الجھا نہیں پائے گا اور نہ ہی ان کی گواہی کو بدل سکے گا۔ گولی کی آواز سن کر بیرکوں سے بہت سارے جوان دوڑ پڑے تھے۔ سب نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا کہ صوبے دار صاحب نے رام چندر کو پکڑ رکھا تھا اور سب کے سامنے سوار رام چندر نے بالکل ٹھنڈی اور بھاوہین آواز میں قبولا تھا کہ گولی اس نے چلائی ہے۔ صوبے دار صاحب، اس رات جب یہ گھٹنا ہوئی تو گپت سنکیت شبد کیا تھا؟ وکاس رائے نے صوبے دار کی آنکھوں میں حیرانی دیکھی اور انواد کیا، میرا مطلب اس رات کا پاسورڈ کیا تھا؟ سر مجھے یاد نہیں، اجازت ہو تو یونٹ کے کلرک سے پوچھ کر بتاؤں۔ کوئی بات نہیں صاحب، اگر آپ کو یاد نہیں کوئی بات نہیں، روز رات کے لیے نیا گپت سنکیت ہوتا ہے، اتنے مہینے پہلے کا شبد بھولنا کوئی بڑی بات نہیں، آپ یونٹ کے کلرک سے پوچھ لیں۔ ویسے اس رات کا پاسورڈ کالا چاند تھا۔ یونٹ کلرک نے رجسٹر دیکھ کر بتایا کہ یہی شبد تھا۔ صوبے دار کو اپنے اوپر تھوڑی شرم آئی، دلی سے آئے اس بنگالی بچاؤ وکیل کو پاسورڈ کا پتا ہے اور خود اسے یاد نہیں۔ اچھا صوبے دار صاحب، یہ بات تو صاف ہو گئی کہ اگر آپ نے اتنی دور سے افسروں کو پہچان لیا تو سوار رام چندر نے بھی پہچان ہی لیا ہوگا۔ جی سر، یہی بات تو میں کہہ رہا ہوں، وکاس رائے ہولے سے مسکرائے۔ صوبے دار کو حوصلہ دیتی مسکراہٹ، یہی بات سچ ہے اور ہم سب نے سچ بولنے کی شپتھ لی ہے۔ کیا آپ نے جوانوں کو ہدایت دے رکھی ہے کہ رات کے وقت اگر کوئی یونٹ کھیتر میں پرویش کرے تو پہچان لینے پر پاسورڈ نہ پوچھا جائے؟ نہیں سر، میں کون ہوتا ہوں یہ ہدایت دینے والا، رول از رول، گارڈ ہر حالت میں روک کر پاسورڈ پوچھے گا۔ میری 30 سال کی سروس ہے، بے داغ سروس، کیا مجھے اتنی سی بات نہیں پتا؟ صوبے دار کی آواز تیکھی ہو گئی۔ صوبے دار صاحب، مجھے پتا ہے آپ ایسی غلط ہدایتیں نہیں دے سکتے۔ کیا سوار رام چندر نے اس رات موٹر سائیکل پر یونٹ کے اندر گھستے افسروں کو تھم کون ہے کہہ کر للکارا تھا؟ نہیں سر، میں سب کچھ بالکل صاف دیکھ رہا تھا، اگر للکارا۔ وکاس رائے نے بیچ میں بات کاٹی، صاحب میں دیکھنے کی نہیں سننے کی بات پوچھ رہا ہوں، کیا سوار رام چندر نے تھم کون ہے کہہ کر للکارا تھا؟ صاحب میں نے نہیں سنا، کیسے کہوں کہ للکارا تھا؟ صاحب جو بات آپ نے نہ سنی ہو ضروری تو نہیں کہ وہ کہیں بھی نہ گئی ہو۔ پردھان منتری نے 15 اگست کو لال قلعے سے کہا کہ بھارت دشمنوں کو لوہے کے چنے چبوا دے گا۔ آپ تو دلی اس دن تھے نہیں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ پردھان منتری سے یہ کہا ہی نہیں گیا کیونکہ آپ نے سنا ہی نہیں۔ سر میں سب کچھ صاف دیکھ رہا۔ صوبے دار صاحب آواز سنی جاتی ہے، دیکھی نہیں، آپ لگ بھگ 500 میٹر دور ٹہل رہے تھے، موٹر سائیکل تیز چل رہی تھی، اتنی دوری سے بلٹ موٹر سائیکل کی تیز آواز کے کارن آپ کو سوار رام چندر کی آواز سنائی دے ہی نہیں سکتی۔ میجر پوری نے اٹھ کر اعتراض کیا، کیپٹن وکاس رائے گواہ کو جان بوجھ کر کنفیوز کر رہے ہیں، یہ بات یہ خود مان چکا ہے کہ افسروں کو رام چندر نے پہچان لیا ہوگا، تھم کون ہے کی بات کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا جا رہا ہے۔ کرنل سورت سنگھ نے بچاؤ وکیل سے کچھ نہیں کہا، صرف کھن بھر گہری آنکھوں سے دیکھا۔
سلاح کار جج نے کاغذ کے پرزے پر لکھا کہ کیپٹن کو یہ بات پوری کر لینے دی جائے۔ کرنل نے سر ہلایا۔ اچھا صاحب، اگر تھم کہنے پر کوئی نہ رکے تو؟ میجر پوری نے پھر بات کاٹی۔ بچاؤ وکیل جان بوجھ کر سوالوں کو غلط موڑ دے رہے ہیں، پھر یہ کہاں ثابت ہو گیا کہ صوبے دار رام چندر نے تھم کہا؟ گواہ کیسے بتا سکتا ہے کہ؟ میری کورٹ سے پرارتھنا ہے کہ گھٹنا کی جگہ پر چلا جائے، اتنی دوری پر کورٹ کے سدسیہ کھڑے ہوں جتنی دوری پر صوبے دار کھڑے تھے، موٹر سائیکل چلائی جائے، کوئی چوکی پر کھڑا ہو کر للکارے تھم، پتا چل جائے گا کہ آواز سنائی دی تھی کہ نہیں۔ اگر پتا چل بھی گیا تو اس سے کیا ثابت ہو جائے گا کہ سوار رام چندر نے گولی نہیں چلائی؟ کرنل کی آواز کڑی ہو گئی۔ سر میں کون ہوتا ہوں سدھ کرنے والا کہ رام چندر نے گولی چلائی کہ نہیں چلائی؟ یہ بات تو وہ اپنے اقبالیہ بیان میں قبول کر چکا ہے، لیکن میں کورٹ کو سینا کے قانون کی یاد دلانا ضروری سمجھتا ہوں۔ اگر گارڈ کے للکارنے پر اور تھم کہنے پر کوئی نہ رکے، اپنا پہچان پتر نہ دکھائے تو گارڈ گولی چلا سکتا ہے۔ ڈونٹ ٹرائی ٹو ٹیچ دس کورٹ دا آرمی ایکٹ لا، کرنل صاحب پہلی بار اونچی آواز میں بولے۔ سلاح کار جج نے پرزے پر لکھا، اگر یہ ثابت ہو گیا کہ رام چندر کے للکارنے پر افسر نہیں رکے تب اس نے گولی چلائی تو وہ بری ہو جائے گا۔ کرنل نے کاغذ کا پرزا کورٹ کے باقی چار سدسیوں کو پڑھوایا۔ کورٹ کمرے میں ایک دم سکتہ چھا گیا۔ دھاگے سے بندھی لٹکتی تلوار کا ارتھ کرنل اور اس کے دوسرے سدسیوں کو پہلی بار سمجھ میں آیا۔ کرنل کی ناک پھولنی سکڑنی شروع ہو گئی۔ شتروگندھ، بالکل وہی شتروگندھ جنگ کے اس دن والی جب انہوں نے گلے میں گرینیڈوں کی مالا لٹکا لی تھی۔ انہوں نے کیپٹن کپور اور سوار رام چندر کی طرف دیکھا، نہیں، خطرے کی بو وہاں نہیں۔ اب ان کی آنکھیں بچاؤ وکیل کیپٹن وکاس رائے کی آنکھوں سے جڑ گئی۔ انہیں یہ دیکھ کر حیرانی ہوئی کہ بچاؤ وکیل کی آنکھوں میں نہ تو کہیں وجے کی چمک ہے، نہ خوشی کا کوئی نام و نشان ہے، تو صرف ایک گہری اداسی۔ اب ایک دم کرنل کی ناک نے کیپٹن کے آس پاس سے آتی شتروگندھ کو گرہن کر لیا، اور جیون میں پہلی بار پراجے کے احساس نے انہیں ڈرایا۔ اگر گلے میں گرینیڈوں کی مالا بھی ہو تو بھی اسے ہرایا نہیں جا سکتا، کیونکہ یہ شترو نہیں، یہ بچاؤ وکیل ہے۔ انہیں آتمگلانی ہوئی یہ سچ سویکارنے پر کہ وہ تو پہلے سے ہی اپنے من میں فیصلہ کر چکے ہیں کہ سوار رام چندر قاتل ہے۔ یہی کارن ہے کہ بچاؤ وکیل کے ساتھ ان کا ویوہار کڑا اور کٹھور ہے۔ انہوں نے دل ہی دل میں خود کو گالی دی، باسٹرڈ، تم بھگوان کب سے بن گئے؟ یہ گالی دیتے ہی ان کی آتما سے کروھ اور پورواگرہ باہر سرک گیا۔ انہوں نے اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرا، دل اور دماغ ایک دم دھل گئے، اور یہ دھلاپن اندر سے سرک کر ان کے چہرے پر آ گیا۔ ان کی ناک پھولنا بند ہو گئی، کیونکہ اب بچاؤ وکیل سے خطرے کی بو نہیں آ رہی تھی۔ یہ دھلاپن کیپٹن وکاس رائے نے دیکھا اور ان کی آنکھوں کی اداسی اور گہرا گئی۔ سلاح کار جج نے دوسرا پرزا بڑھایا، ہمیں گھٹنا استھل پر نہیں جانا چاہیے، بچاؤ وکیل کو اس وشے پر اور جرح کرنے کی اجازت نہیں دینی چاہیے۔ کرنل نے سلاح پڑھی، کاغذ کے ٹکڑے ٹکڑے کیے اور نرنے دیا، کیپٹن وکاس رائے کورٹ حادثے کی جگہ چلے گی، پتا چل جائے گا کہ سوار رام چندر نے للکارا تھا کہ نہیں۔ وہ اٹھ کھڑے ہوئے، کمرے میں بیٹھے باقی لوگ بھی کھڑے ہو گئے۔ کرنل نے کیپٹن کپور کا چہرہ دیکھا، سفید کیوں پڑ گیا، اہنکار سے اکڑی گردن جھک کیوں گئی، کیا سچ مچ سوار رام چندر نے للکارا تھا اور یہ لوگ نہیں رکے؟ وکاس رائے سوار رام چندر کے پاس گیا، دونوں نے خاموش نگاہوں سے بات چیت کی۔ کرنل نے دیکھا کہ کیپٹن نے ہاں میں سر ہلایا۔ انہیں پھر سے خطرے کی بو آنا شروع ہو گئی۔ میں نہیں چاہتا کہ گھٹنا استھل پر جا کر کورٹ کا سمے نشٹ کیا جائے، سوار رام چندر کچھ کہنا چاہتا ہے۔ نہیں، گواہی صوبے دار صاحب کی چل رہی ہے، رام چندر اس وقت کچھ نہیں کہہ سکتا، سرکاری وکیل نے اعتراض کیا۔ وکاس رائے نے سر ہلایا۔ رام چندر اونچی اور بھاوہین آواز میں بولا، میں نے تھم کون جاتا ہے کہ للکار نہیں لگائی تھی۔ رام چندر کا یہ بیان نوٹ کر لیا جائے، اس نے بنا للکارے گولی چلائی، کیپٹن وکاس رائے نے کورٹ سے کہا۔ کرنل نے کورٹ میں بیٹھے سب لوگوں نے اپنی کلپنا میں سپشٹ دیکھا کہ پھانسی کا فندا جو تھوڑی دیر پہلے ہٹ چکا تھا، خود سوار رام چندر نے پھر سے اپنے گلے میں ڈال لیا، اور یہ پھندا کسنے میں بچاؤ وکیل نے اس کی مدد کی۔ کرنل نے کورٹ کو اٹھنے کا آدیش دیا، ساتھ ہی بچاؤ وکیل کو رکنے کا اشارہ کیا۔ کمرہ خالی ہو گیا۔ انہوں نے پوچھا، کیپٹن
تم نے سوار رام چندر کو یہ اقبال کرنے کا اشارہ کیوں کیا کہ اس نے تھم نہیں کہا تھا؟ تم نے اس کے پھانسی کے پھندے میں مضبوط گانٹھ لگا دی۔ سر، میں کسی تکنیکی آدھار پر سوار رام چندر کا بچاؤ نہیں کرنا چاہتا۔ یہ بات سب کو پتا ہے کہ اس نے گولی چلائی۔ سوال یہ ہے کہ اس نے گولی کیوں چلائی؟ کرنل نے پھر بالکل صاف محسوس کیا کہ وکاس رائے سے خطرے کی بو آنا شروع ہو گئی ہے اور وہ ان کا شترو نہیں۔ تو پھر اس کیپٹن نے کوئی ویو رچ لیا ہے؟ لیکن ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ تھم کی للکار کا ویو تو اس نے خود بنایا تھا اور پھر خود ہی توڑ بھی دیا۔ یہ شترو نہیں، پھر بھی ساری اندریاں چوکس ہو کر کیوں چیخ رہی ہیں خطرہ خطرہ؟ اور انہیں اس ستیہ کا پتہ چل گیا کہ وکاس رائے شترو نہ ہونے پر بھی شترو ہے، لیکن کس کا؟ دوپہر کے بھوجن کے بعد یونٹ کے ڈاکٹر کیپٹن گپتا کی گواہی شروع ہو گئی۔ اس نے بتایا کہ وہ گھٹنا استھل پر 5 منٹ کے بعد پہنچ گیا تھا۔ کیپٹن ورما کی موت ہو چکی تھی اور کیپٹن کپور کے کندھے سے خون بہہ رہا تھا۔ سوار رام چندر نے ان کے سامنے کہا تھا کہ گولی اس نے چلائی۔ بچاؤ وکیل نے جرح شروع کی۔ کیپٹن گپتا، آج سے 4 مہینے پہلے سوار رام چندر کو کس کارن سے سینک اسپتال میں آپ نے بھرتی کروایا تھا؟ اس دن ہماری یونٹ کا ایئر فورس والوں سے ہاکی میچ تھا۔ میچ شروع ہونے کے 10 منٹ بعد ہی رام چندر، جو فل بیک تھا، میدان میں بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ اسے تیز بخار تھا۔ کتنا بخار تھا؟ بیماری کیا تھی؟ 104 سے اوپر تھا۔ میں نے اسپتال فون کیا، 5 منٹ کے اندر ایمبولینس آ گئی۔ میں نے ٹائیفائڈ کہا تھا اور ملٹری ہاسپٹل میں ٹیسٹ کرنے کے بعد میرا ڈائگنوسس کنفرم کر دیا گیا تھا۔ آپ کی بتائی بیماری غلط کیسے نکلتی؟ آپ کو تو پونا کے سینک میڈیکل کالج کا سورن پدک ملا ہے۔ یہ سن کر کیپٹن گپتا کا سینہ تھوڑا سا پھول گیا۔ اسے عجیب بھی لگا کہ بچاؤ وکیل اس کی ہر بات مان رہا ہے اور پرشنسا بھی کر رہا ہے۔ کیپٹن گپتا، آپ تو سورن پدک پراپت ڈاکٹر ہیں۔ ہاکی میں 4 بجے شروع ہوا اور 10 منٹ کے بعد ہی رام چندر بے ہوش ہو کر گر گیا۔ کیا 10 منٹ میں بخار 4 تک چڑھ سکتا ہے؟ نہیں، ٹائیفائڈ ملیریا کی طرح ایک دم نہیں چڑھتا۔ رام چندر کو میچ سے پہلے ہی بخار رہا ہوگا۔ آپ کو پتا نہیں کہ بخار چڑھ چکا تھا یا نہیں؟ مجھے کیسے پتا ہوگا؟ میچ شروع ہونے سے پہلے کھلاڑیوں کو تھرمامیٹر نہیں لگایا جاتا۔ کمرے میں بیٹھے سب لوگ ہلکا سا ہنسے۔ کیپٹن گپتا نے صفائی وکیل کو خوب پھانسا۔ کرنل نے نگاہیں گھمائی، ہنسی بند۔ ان کو اندریہ گیان ہو گیا کہ صفائی وکیل ایک ویو رچ رہا ہے جس میں دھیرے دھیرے ڈاکٹر کو کھینچا جا رہا ہے۔ مکڑی کا سا نرم لیکن گھاتک جالا۔ کیپٹن گپتا، آپ برا مت مانیں، مجھے ڈاکٹری کا بالکل بھی گیان نہیں۔ آپ مدد کریں گے تو کچھ پتہ چل جائے گا۔ آپ کے انوسار تھرمامیٹر لگائے بنا پتہ نہیں چل سکتا کہ کتنا بخار ہے؟ نہیں، ہاں نبز دیکھ کر یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ بخار ہے یا نہیں، لیکن کتنا ہے اس کے لیے تھرمامیٹر لگانا پڑے گا۔ بچاؤ وکیل اپنی جگہ سے ہلا۔ وہ کیپٹن بی ڈی کپور کی کرسی کے پاس گیا۔ کھن بھر انہیں بھرپور نگاہوں سے دیکھا۔ کپور کے چہرے سے خون کھینچنا شروع ہو گیا۔ ڈاکٹر گپتا نے کپور کا چہرہ دیکھا اور اس کا اپنا چہرہ پیلا پڑ گیا۔ اسے اچانک اس ستیہ کا پتہ چل گیا کہ وکاس رائے نے اس کے چاروں طرف مضبوط قلعے بندی کر دی ہے۔ وہ اس شترو قلعے کے دروازے کے اندر پہنچ گیا ہے اور دروازہ بند ہوا کہ ہوا۔ وکاس رائے اب بالکل ہولے دبے پاؤں اس کی اور آیا، کندھے تھوڑے جھکے ہوئے اور انگ پرتیہنگ سکڑ کر چھوٹے، گھاتک چھلانگ لگانے کے کھن سے پورو کا باغ۔ آپ کے پاس اس دن بیماری کی رپورٹ کرنے رام چندر کو کتنے بجے لایا گیا تھا؟ سک رپورٹ کا سمے 3 بجے ہے۔ میں نے یہ نہیں پوچھا کہ بیماری کی رپورٹ کا سمے کیا ہے۔ رام چندر کو یونٹ کا حوالدار اور 2 جوان تھام کر آپ کے پاس لائے تھے۔ گھڑیاں ان لوگوں نے بھی پہن رکھی تھی۔ میں ان کو گواہی کے لیے بلا سکتا ہوں۔ یاد کر کے بتائیے کہ کتنے بجے رام چندر کو یونٹ اسپتال میں اس کے ساتھی لائے تھے۔ ڈاکٹر گپتا چپ۔ کرنل سورت سنگھ نے گھڑکی ماری، کیپٹن جواب دو۔ گپتا کو اب اس ستیہ کا پتہ چل گیا تھا کہ بچاؤ وکیل کی قلعے بندی میں کورٹ مارشل کے پریسائڈنگ افسر کا بھی ہاتھ ہے۔ سر، میں نے گھڑی نہیں دیکھی تھی۔ چلیے، سمے کی بات چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ ضروری تو نہیں کہ جب بھی کوئی مریض کمرے میں آئے آپ گھڑی دیکھیں ہی دیکھیں۔ بچاؤ وکیل نے پھر کیپٹن بی ڈی کپور کی کرسی کی طرف قدم بڑھائے۔ ڈاکٹر نے مکتی کی سانس لی۔ وہیں سے کھڑے کھڑے بچاؤ وکیل نے پوچھا، جب حوالدار سوار رام چندر کو اندر لایا تو آپ کے پاس کون بیٹھا تھا؟ کیپٹن بی ڈی کپور، آپ نے تھرمامیٹر لگایا تھا؟ نبز دیکھی تھی؟
گپتا کا سر اتنا جھک گیا کہ ٹھوڑی چھاتی کو چھونے لگی۔ وہ چپ۔ کیپٹن جواب دو۔ کرنل گرجے۔ سر، سکھ رپورٹ پر عام طور پر بہانہ کیا جاتا ہے، اس لیے۔ بچاؤ وکیل نے بات بیچ میں کاٹی۔ کیپٹن گپتا، یہ کیا بات ہے؟ انہوں نے اس کس شبد کا اپیوگ کیا؟ سر، جانیز کی سکھ رپورٹ کا عام طور پر بہانہ ہوتا ہے، اس لیے۔ بچاؤ وکیل نے بیچ میں بات کاٹتے ہوئے اپنی بات دہرائی۔ کیپٹن گپتا، یہ جانیز کیا ہوتا ہے؟ سر، جانیز سپاہی کو کہتے ہیں۔ کیپٹن گپتا، آج مجھے سر مت کہیں، میرا رینک بھی کیپٹن ہے۔ آپ کو شاید معلوم ہوگا کہ غلامی کے دنوں میں انگریز افسر ہندوستانی سپاہیوں کو جانیز کہتے تھے، جو کہ ایک گالی ہے۔ خیر چھوڑیے، اگر آپ جوان کو جانیز شبد بولتے ہیں تو میں کون ہوتا ہوں روکنے والا، لیکن آپ کو بنا نبز دیکھے، بنا تھرمامیٹر لگائے پتا چل گیا کہ سوار رام چندر بیماری کا بہانہ کر رہا تھا۔ آپ ڈاکٹر نہیں، سچ مچ بھگوان ہیں۔ میں نے تھرمامیٹر اس لیے نہیں لگایا کہ کیپٹن کپور نے مجھے بتایا تھا کہ رام چندر کو کچھ نہیں ہوا۔ گپتا نے لگ بھگ چیخ کر جواب دیا، ڈری ہوئی چیخ اپنے بچاؤ میں۔ ڈاکٹر آپ ہیں کہ کیپٹن کپور؟ کیپٹن کپور نے آپ کو انگریزی میں روکا تھا گالی دے کر، گالی یونٹ حوالدار نے بھی سنی تھی، اسے انگریزی آتی ہے۔ بتائیے ذرا کیا کہا تھا آپ نے؟ باغ نے گھاتک چھلانگ لگائی۔ دس باسٹرڈ از جسٹ پنکنگ، نتھنگ از رانگ ود ہم۔ مطلب کہ حرامی رام چندر بیماری کا بہانہ کر رہا ہے، اسے کچھ نہیں ہوا۔ دھنیواد ڈاکٹر گپتا، مجھے اور کچھ نہیں پوچھنا۔ آپ کو پونا میڈیکل کالج میں سورن پدک ملا، سروشریشٹھ ودیارتھی ڈاکٹر ہونے کا۔ میں کون ہوتا ہوں یہ کہنے والا کہ آپ جو ڈاکٹر نہیں ہیں ان کی باتوں پر وشواس کر لیں کہ جوان، میرا مطلب جانیز، جھوٹ بول رہا تھا۔ کیپٹن ڈاکٹر گپتا مرے ہوئے قدموں سے اپنی جگہ لوٹا، اس کی کرسی یونٹ کے افسر لیفٹیننٹ کرنل راؤ کے پاس ہے۔ راؤ نے اسے دبی زبان میں گالی دی۔ یو سن آف اے بچ، میجر بننے کے سپنے دیکھنا بند کر دو، تمہاری کانفیڈینشیل رپورٹ میں نے ہی لکھنی ہے۔ بچاؤ وکیل ابھی بھی کیپٹن کپور کی کرسی کے پاس کھڑا اسے ایک ٹک دیکھے جا رہا تھا۔ کورٹ کے سبھاپتی، سلاح کار، جج، چار انیہ سدسیہ، افسر تتھا سرکاری وکیل کو یہ ادبھت احساس ہونا شروع ہو گیا کہ کیپٹن کپور مجرم کے کٹگھرے میں بیٹھا ہے، سوار رام چندر کے استھان پر، جس نے گولی چلائی تھی، ہتیا تھی۔ وکاس رائے اب بھی کپور کی کرسی کے پاس کھڑا اسے لگاتار دیکھے جا رہا تھا۔ کپور نے اس کے پھر سے کندھے سکڑتے دیکھے۔ اس کی کلپنا میں چھلانگ لگانے کے لیے تیار باگ اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ کھڑا ہوا، آتنکت آواز میں اس نے پریسائڈنگ افسر سے پرارتھنا کی، سر، کیپٹن وکاس رائے کو روکا جائے کہ وہ مجھے گھور کر نہ دیکھیں۔ بچاؤ وکیل کے سکڑے کندھے پھیل گئے۔ باغ نے چھلانگ نہیں لگائی۔ کرنل سورج سنگھ نے کڑک کر کہا، کیپٹن کپور، اپنی جگہ بیٹھ جاؤ، وقت آنے پر کورٹ تمہیں بولنے کا پورا موقع دے گا۔ کپور طے نہیں کر پایا کہ کرنل نے صلاح دی ہے یا دھمکی۔ کورٹ دوسرے دن کے لیے اٹھ گیا۔ کیپٹن بی ڈی کپور نے باہر آنے کے بعد کیپٹن وکاس رائے کو روکا۔ آج اس نے پہلی بار بچاؤ وکیل سے بات کی، حالانکہ وکاس پچھلے 10 دن سے یونٹ میں آیا ہوا ہے، جوانوں اور افسروں سے مل کر پتا نہیں کون کون سی باتیں پوچھتا پھر رہا ہے۔ بیچ میں ایک دن کے لیے کہیں گم ہو گیا تھا۔ کورٹ مارشل کا فیصلہ تو کیپٹن کپور اپنے دل میں پہلے ہی کر چکا تھا، رام چندر کو پھانسی۔ پھر وہ کیوں ملے اس بنگالی کیپٹن سے؟ پھر اسے اس الکھت نیم کا بھی تو پتا ہے کہ ایک افسر دوسرے افسر کا ہمیشہ ساتھ دے گا، پکش لے گا۔ لیکن جب وکاس رائے اس کے پاس کھڑا ہوا تو اسے ایسا کیوں لگا کہ آکرمن کے لیے تتپر باغ ہے کہیں آس پاس، انتم گھاتک چھلانگ لگانے کے لیے جسم کو تولتا ہوا۔ اس نے خود کو حوصلہ دیا، یہ بچاؤ وکیل اس کا کیا بگاڑ لے گا، کورٹ مارشل تو رام چندر کا ہو رہا ہے۔ لیکن پھر اس نے کمرے سے باہر آتے ہوئے سب لوگوں کی آنکھوں میں گھرنا کا بندو کیوں دیکھا، اور اسے یہ نشچے ہو گیا کہ یہ گھرنا بندو ایک گھیرے میں پھیل جائے گا۔ اسے کچھ کرنا چاہیے، کیوں نہ وکاس رائے کو آج شام گھر بلائے۔ صفائی وکیل اس کی طرف دیکھ رہا ہے، وکاس شام کو میرے گھر آؤ۔ میرا نام وکاس نہیں وکاش ہے، اور آپ کے گھر میں کس لیے آؤں؟ بیٹھیں گے، وی ول ہیو ڈرنکس، میں پیتا نہیں۔ تو کیا ہوا، کچھ اور فن سہی؟ یہ فن کیا کیپٹن کپور، کسی عورت کا پربندھ کیا ہے کیا؟ آپ کی پتنی تو پچھلے 4 مہینوں سے آپ کے ساتھ رہ نہیں رہی، اور میں ویسے بھی اپرادھیوں کے ساتھ نہ تو بولتا ہوں نہ بیٹھتا ہوں۔
کیپٹن کپور کو پھر اس سے ڈر لگنا شروع ہو گیا۔ غصے کے کوچ میں اس نے ڈر کو دبایا اور تیز آواز میں بولا، بکاش تم سوچتے ہو میرا کچھ بگاڑ لو گے؟ فگیٹ اٹ، خونی میں ہوں کہ رام چندر، ایک افسر ہو کر تم دوسرے افسر سے کیسے پیش آ رہے ہو؟ بکاش اس کے بالکل قریب آ گیا، ایک ایک شبد چبا کر بولا، سنو کیپٹن کپور، حرامی بھائی چارے کی اپنے دل سے غلط فہمی نکال دو، تم جانتے ہو خونی کون ہے؟ پھر ڈر کیوں گئے ہو؟ کچھ پرشن اپنے آپ سے پوچھے جاتے ہیں، دوسروں سے نہیں۔ اور سنو، آج کے بعد کورٹ روم کے باہر مجھ سے کبھی بات مت کرنا۔ بکاش لمبے قدم اٹھا کر وہاں سے چل پڑا۔ کپور کے پاؤں جیسے وہیں کے وہیں جم گئے۔ غصے کا جھوٹا کوچ ہٹتے ہی بھے کا پودا پھر سے اگنا پھیلنا شروع ہو گیا۔ اس جگہ سے جہاں بکاش کھڑا تھا اب بھی بھے کی بو آ رہی تھی۔ کپور نے اس جگہ پر اپنا کونی جوتا رگڑا، بو اور تیز ہو گئی، اور ستیہ کا پتہ لگتے ہی کہ بھے کی بو اس کے اندر سے آ رہی ہے باہر سے نہیں، وہ کانپ گیا۔ یونٹ کے افسر اور جوان وہاں سے گزر رہے ہیں، اس کے پاس رکنا تو دور، کوئی دیکھ بھی نہیں رہا اسے، سب کے سب اس کے دشمن کیوں ہو گئے؟ آج سوار رام چندر کے کمانڈنگ افسر لیفٹیننٹ کرنل برجیندر راؤ کی گواہی شروع ہوئی۔ سرکاری وکیل کو انہوں نے بتایا کہ سوار رام چندر نے کبھی اس کے پاس کیپٹن کپور کی کوئی شکایت نہیں کی۔ وہ کیوں کر بتا سکتے ہیں کہ رام چندر کو ان افسروں سے کیا دشمنی تھی؟ اس نے گولی کیوں چلائی؟ وکاس رائے نے اپنا پہلا سوال پوچھا۔ سر، آپ نے خود بتایا کہ سوار رام چندر کو ان افسروں سے کوئی دشمنی نہیں تھی، تو کیا جس دن اس نے گولی چلائی وہ پاگل ہو؟ سرکاری وکیل نے ان کی بات پوری نہیں ہونے دی۔ کیپٹن رائے، آپ استھائی پاگل پن کی پلی نہیں لے سکتے، اسے یہ سوال پوچھنے سے روکا جائے۔ میں نے کب بات کی استھائی پاگل پن کی؟ یہ پلی تو آپ لیں گے، میں نہیں۔ میں لوں گا؟ میں کیوں لوں گا کیپٹن، آر یو گون میڈ؟ میجر پوری نے بالکل حیران آواز میں پوچھا۔ میجر پوری، مائنڈ یور لینگویج، تم جانتے ہو کہ سوار رام چندر کا میڈیکل ہو چکا ہے، کیپٹن رائے کو بیچ میں مت روکو۔ وکاس نے اگلا سوال پوچھا، اچھا سر، کیا آپ سے کبھی کیپٹن کپور نے رام چندر کی کوئی شکایت کی؟ نہیں، رام چندر یونٹ کے سب سے چست اور مستعد جوانوں میں سے ایک ہے، آج تک اس کی شکایت کسی نے نہیں کی۔ مارچ کی 10 تاریخ کو آپ جب پریڈ گراؤنڈ گئے تو کیا ہوا تھا؟ ہونا کیا تھا، جوان پریڈ کر رہے تھے۔ کورٹ کمرے میں بیٹھے سب لوگ مسکرائے۔ یہ بچاؤ وکیل کبھی کبھی کیسے بیوقوفی بھرے سوال پوچھتا ہے، لیکن کرنل سورت سنگھ نہیں مسکرائے، کیونکہ انہیں اب تک یہ پتا چل چکا تھا کہ بکاش رائے سیدھا حملہ نہیں کرتا، اس کے سادھارن شبد ویو کی پہیلی کی کڑی ہوتے ہیں۔ سوری سر، میں نے سوال ہی غلط پوچھا، آپ کو شاید یاد نہیں کہ اس دن کیپٹن کپور نے سوار رام چندر کو 100 بار سلیوٹ کرنے کو کہا تھا۔ کیوں؟ میں گولف گراؤنڈ کی طرف جا رہا تھا، دیکھا کہ پریڈ گراؤنڈ میں سارے جوان ساودھان کی پوزیشن میں کھڑے ہیں۔ میں حیران ہو گیا، یہ لوگ پریڈ کیوں نہیں کر رہے؟ میں جب گراؤنڈ میں گیا تو صوبے دار صاحب نے بتایا کہ کیپٹن کپور نے رام چندر کو 100 بار سیلیوٹ کرنے کی سزا دی ہے، کیونکہ اس نے ٹھیک سے سیلیوٹ نہیں کیا تھا۔ تو آپ نے کیا کیا، آپ نے کوئی پوچھ تاچھ کی؟ میں اپنے یونٹ کے افسروں پر شک نہیں کرتا، اگر کیپٹن کپور نے دیکھا کہ رام چندر نے ٹھیک سے سیلیوٹ نہیں کیا تو ٹھیک دیکھا، افسر کو کسی بھی جوان کو چھوٹی موٹی سزا دینے کا حق ہے۔ تو پھر آپ نے کیپٹن کپور کو آرڈر کیوں دیا کہ وہ رام چندر کے ہر سیلیوٹ کے جواب میں سیلیوٹ کرے پورے 100 بار؟ کیپٹن، تمہیں اس رول کا پتہ ہے کہ نہیں کہ جب افسر نے وردی پہن رکھی ہو تو اسے جوان کے سیلیوٹ کے جواب میں سیلیوٹ کرنا پڑتا ہے؟ کورٹ کے سارے سدسیوں کو پتا چل گیا کہ اس دن سی او نے دراصل کیپٹن کپور کو سزا دی تھی، سارے جوانوں کے سامنے 100 بار سیلیوٹ کرنے کی سزا۔ اچھا سر، آپ نے رام چندر کے لیے پرتی دن 2 کلو دودھ اور بادام کی خوراک کیوں لگائی؟ ریجیمنٹ کا ریزنگ ڈے تھا، سوار رام چندر 5000 میٹر کی دوڑ میں فرسٹ آیا تھا۔ ٹائمنگ دیکھ کر میں حیران تھا، سینا کے ریکارڈ سے صرف آدھا منٹ پیچھے۔ مجھے یقین ہو گیا تھا کہ رام چندر یہ ریکارڈ توڑ سکتا ہے، اس لیے دودھ اور بادام کی خوراک لگائی۔ سر بدھائی، آپ کے جیسی پہچان رکھنے والی نظر کتنے افسروں کے پاس ہے، تو کیا رام چندر ان امیدوں پر پورا اترا؟ بالکل، اتری کمان کے کھیلوں کے مقابلے میں 5000 میٹر کی دوڑ اس نے جیتی، سینا کے ریکارڈ سے صرف 10 سیکنڈ پیچھے۔ کیا اس نے ساری سینا کا ریکارڈ توڑا؟
سینا کا کیا، رام چندر ایشیا کے دوڑ کا ریکارڈ توڑ سکتا تھا، لیکن انٹر کمانڈ مقابلے سے پہلے ہی حادثہ ہو گیا، انہوں نے اداس آواز میں کہا، کیونکہ رام چندر نے اس درشیہ کو پہنچ دیا تھا، ان کی یونٹ کا جوان اور ایشیا کا سب سے تیز دھاوک۔ اچھا سر، رام چندر کے یونٹ میں آنے سے پہلے 5000 میٹر دوڑ کا چیمپئن کون تھا؟ کیپٹن کپور سی او ویو کے اندر پرویش کر گیا اور آخری سوال پوچھتے ہوئے وکاس رائے نے ویو کا دروازہ بند کر دیا۔ کورٹ کے سدسیوں کو، سبھاپتی کو، کمرے میں بیٹھے افسروں کو اور جوانوں کو اس سامرک چال کا پتہ تو چلا، لیکن تب جب وکاس رائے کی ویو رچنا سفل ہو چکی تھی۔ سر، کیپٹن کپور کی پتنی آج کل کہاں ہے؟ یہ سوال تم کپور سے پوچھو، مجھے کسی کے گھریلو معاملوں سے کیا مطلب؟ سر، سی او ایک پتا کے سمان ہوتا ہے، یونٹ کی کوئی بھی بات گھریلو بات نہیں ہوتی۔ کیپٹن کپور کی پتنی آپ سے ملی تھی 5 تاریخ کو؟ تمہیں کیسے پتا، بھگوان ہو کیا؟ کرنل کی آواز میں غصہ تھا۔ سر، کیپٹن کپور کی پتنی آج کل دلی کے ایک اسکول میں پڑھا رہی ہیں، ان سے مل کر آیا ہوں، انہوں نے مجھے اس پرارتھنا پتر کی پرتی بھی دی ہے جو اس نے آپ کو پیش کیا تھا۔ کیپٹن وکاس رائے کو گھریلو باتیں پوچھنے سے روکا جائے، یہ کورٹ مارشل کیپٹن کپور کی وائف کی وجہ سے نہیں ہو رہا، سوار رام چندر کے خون کرنے کی وجہ سے ہو رہا ہے، سرکاری وکیل نے اعتراض کیا۔ کرنل سورت سنگھ نے جج ایڈوکیٹ کی طرف دیکھا، صلاحکار کا سر جھکا ہوا تھا، نہ بول کر صلاح دی نہ لکھ کر انہوں نے چھوٹے چھوٹے قدموں سے چلتے وکاس رائے کو دیکھا، جو اب کیپٹن کپور کی کرسی کے پاس پہنچ گیا تھا۔ یونٹ کے سی او کے چہرے پر کچھ بولنے اور نہ بولنے کے بیچ کی استھتی کا گھماسان یدھ تھا۔ کیپٹن کپور کی سہایتا کے لیے لگاتار گھومتی آنکھیں، بھے بھیت، اکیلی اور نہتھی ہو گئی آنکھیں۔ کرنل نے پوچھا، کیپٹن رائے، جو سوال پوچھ رہے ہو، کیا اس کورٹ مارشل سے ان سوالوں کا کوئی کنیکشن ہے؟ اگر ہے تو سوال جاری رکھو۔ کیپٹن وکاس رائے تیزی سے کپور کی کرسی کے چاروں طرف گھوم گیا، اب اس نے وہیں سے کھڑے کھڑے بولنا شروع کیا۔ شبد اتنے ہولے سے اس کے منہ سے نکلنے شروع ہوئے کہ کمرے میں بیٹھے سب لوگوں کو اپنی ساری اندریاں کانوں میں سمیٹنی پڑی۔ سر، اب میں کرنل صاحب سے سوال نہیں پوچھوں گا، اس رات کی گھٹنا میں بتاتا ہوں، جب کیپٹن کپور نے اپنی پتنی کو اتنا مارا کہ اس کا کان پھٹ گیا۔ سوار رام چندر ان دنوں کیپٹن کپور کا سیوادار تھا، نشے میں دھت کیپٹن کو پتہ ہی نہ چلا کہ کان کے پاس لگی چوٹ سے اس کی پتنی مر سکتی تھی۔ رام چندر نے کیپٹن کی پتنی کو سینک اسپتال پہنچایا، وہ پوری رات جیون مرتیو کے بیچ جھولتی رہی۔ اسپتال کے سی او نے آگیا دی کہ کیس سول پولیس میں درج کرایا جائے قاتلانہ کہنے کا۔ یونٹ کے سی او راؤ تتھا باقی افسروں نے بیچ بچاؤ کیا، اگر کیس سول پولیس کو دیا گیا تو کتنی بدنامی ہوگی۔ کیپٹن کپور کی پتنی نے طلاق مانگا ہے اور دلی میں یہ کیس اگلے مہینے شروع ہوگا، کورٹ چاہے تو میں اسپتال کے سی او اور بیچ میں پڑنے والے افسروں کو گواہ کے روپ میں پیش کر سکتا ہوں۔ یونٹ کے سی او راؤ بتا سکتے ہیں کہ جو کچھ میں نے بتایا وہ ٹھیک ہے یا نہیں۔ اس سے پہلے کہ راؤ جواب دیں، کپور نے چیخ چیخ کر بولنا شروع کر دیا، وکاس رائے تم نکسلائٹ ہو، تمہارا بڑا بھائی نکسلائٹ تھا، پولیس کے ہاتھوں مارا گیا، تمہارے خون میں بغاوت ہے، تم۔ کرنل سورت سنگھ نے دروازے پر کھڑے گارڈ کو آگیا دی، کیپٹن کو اپنی کرسی پر بٹھاؤ۔ گارڈ نے کپور کا کندھا پکڑنے کے لیے ہاتھ آگے کیا، کپور نے اس کا ہاتھ چھٹک دیا۔ گارڈ نے سٹین گن کندھے پر جمائی، گولی مار دوں گا۔ کیپٹن نے گارڈ کی آنکھوں میں ہتھیاری جھلک دیکھی، جس کی شکل رام چندر کی شکل سے بالکل ملتی ہوئی تھی، اور وہ کرسی پر بیٹھ گیا، شریر کانپتا ہوا، تھر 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 تھر۔ گارڈ دروازے پر لوٹ گیا، گن اب بھی اس کے کندھے سے لگی ہوئی تھی۔ سورت سنگھ نے آگیا دی، وشرام، اور گارڈ نے گن کو اپنے کندھے سے ہٹا لیا۔ وکاس رائے نے صفائی سے پوچھا، کیا میجر پوری کیپٹن کپور کے لیے استھائی پاگلپن کا پرارتھنا پتر دینا چاہیں گے؟ اگر ہاں تو کورٹ مارشل استھگت کرنا پڑے گا۔ سرکاری وکیل نے کوئی جواب نہیں دیا۔ میری پرارتھنا ہے کہ ماننیا کورٹ اس بات پر ضرور سوچے کہ ایک سیدھا دیہاتی اور انوشاسن پریے سینک اپنے افسروں کا خون کیوں کر سکتا ہے؟ انسان تو ایک جیسے ہوتے ہیں، لیکن ایک انسان جب جنگلی جانور بن جائے، پرتیک کھن حملہ کرنے کو تیار ہنسک جانور، تو دوسرا انسان اپنے بچاؤ کے لیے اس جانور کا خون کرے گا کہ نہیں؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ سوار رام چندر کے اندر یہ ڈر گھر کر کے بیٹھ گیا ہو کہ کیپٹن کپور اور کیپٹن ورما کبھی بھی اس پر حملہ کر سکتے ہیں، لیکن
وہ رک گیا۔ کرنل سورت سنگھ کی آنکھیں اس کے شریر کو چھید رہی ہیں، لیکن وہ تو ڈرایا نہیں جا سکتا۔ کورٹ کمرے میں ایک وسفوٹک شانتی چھا گئی۔ بے آواز پھٹتے گرینیڈ، وکاش رائے نے اپنی بات پوری کی۔ کیپٹن کپور نے کہا ہے کہ میرا بڑا بھائی نکسلائٹ تھا، پولیس کے ساتھ مٹھ بھیڑ میں مارا گیا۔ یہ سچ ہے، میرا بڑا بھائی جو لڑائی بندوق سے لڑ رہا تھا، وہی لڑائی میں قانون کی طاقت سے لڑ رہا ہوں۔ ہمارے ونش میں یہ لڑائی تو سینکڑوں سالوں سے لڑی جا رہی ہے۔ میرے دادا جج تھے، تیاگ پتر دے کر بھگت سنگھ، سکھدیو اور راج گرو کی وکالت کرنے کلکتہ سے لاہور آئے تھے۔ شاید کیپٹن کپور کو پتا نہیں کہ اگر میرا بڑا بھائی نکسلائٹ تھا تو میرے پتا آج کل کلکتہ ہائی کورٹ میں جج ہیں۔ کیپٹن کپور اگر اپنی پتنی پر جان لیوا حملہ کر سکتا ہے تو پتا نہیں اس نے سوار رام چندر کے ساتھ کیا کیا ہوگا کہ اسے خونی اور ہتھیارا بننا پڑا۔ وکاش رائے یہ کہہ کر اپنی کرسی پر بیٹھ گیا۔ وہ چیتے جیسا آدمی اب بے جان لگ رہا تھا، لیکن اس کا چہرہ بالکل دھلا ہوا، ایک دھلی ہوئی آتما کا دھلا ہوا چہرہ۔ کیا کیپٹن رائے یہ ثابت کر سکتے ہیں کہ کیپٹن کپور نے رام چندر پر اتنا ظلم کیا کہ وہ خون کرنے پر مجبور ہو گیا؟ یہ کورٹ مارشل ہے، ٹھوس اور سچی گھٹناؤں پر کیا جا رہا کورٹ مارشل۔ آدمی جانور بنتا ہے یا نہیں، اس منوویگیانک بحث کی جگہ کورٹ مارشل کا کمرہ نہیں ہے۔ سرکاری وکیل نے کمرے کی وسفوٹک شانتی کو توڑا۔ کمرے نے پھر سانسیں لینی شروع کی۔ میجر پوری ٹھیک کہتے ہیں، مجھے ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ کورٹ سے میری پرارتھنا ہے کہ صوبے دار صاحب کو پھر سے گواہی کے لیے بلایا جائے، مجھے کچھ اور باتیں پوچھنی ہیں۔ وکاش رائے کے پیچھے ہٹنے پر، غلطی ماننے پر سرکاری وکیل نے اس کی پرارتھنا پر کوئی اعتراض نہیں کیا، لیکن کرنل سورت سنگھ کو تو پتا ہے کہ یہ پیچھے ہٹنا ایک سامرک چال ہے۔ انہوں نے ان کے ہاتھ دو بار گلے کے پاس گئے، لیکن آج تو گلے میں گرینیڈوں کی مالا نہیں تھی، ہوتی بھی تو کسے مارتے؟ آتما کے جاگرت حصے کو شترو کا تو پتا نہیں، لیکن سپت حصہ تو کیپٹن کپور کے پاس کھڑا ہے، گھات لگا کر گھاتک آکرمن کے لیے۔ انہوں نے اٹھتے ہوئے آگیا دی، کل صوبے دار صاحب گواہی کے لیے پیش ہوں گے۔ لوگ باہر نکلے۔ کپور نے وکاش رائے کا رستہ روک کر کہا، تم چاہے میری جتنی بدنامی کر لو، لیکن رام چندر کو پھانسی سے نہیں بچا سکتے۔ کیپٹن کپور، میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ میں مجرموں سے بات نہیں کرتا۔ سوال یہ نہیں ہے کہ سوار رام چندر پھانسی سے بچے گا یا نہیں، کتے، سوال یہ ہے کہ پہلے کون مرے گا، تم کی سوار رام چندر۔ اور سنو، میرا بھائی نکسلائٹ تھا، مجھ میں بھی وہی لہو ہے، پھر راستہ روکا تو خون کر دوں گا، راستہ چھوڑو۔ وکاش رائے نے کپور کو دھکا دے کر پرے کیا، مڑ کر دیکھا تو کرنل سورت سنگھ پیچھے کھڑے تھے، سب کچھ سنتے ہوئے۔ وہ آگے آئے، اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کہا، کیپٹن رائے، آج رات کا کھانا تم میرے ساتھ کھاؤ گے۔ کپور کی طرف آگنے آنکھوں سے دیکھا اور تیز قدموں سے اپنی جیپ کی طرف بڑھ گئے۔ صوبے دار صاحب گواہی کے لیے پیش ہوئے۔ گھبرائے ہوئے دیکھ کر وکاش رائے نے حوصلہ دیا، صاحب آپ یہ بالکل مت سوچیں کہ آپ کو پریشان کرنے کے لیے دوبارہ بلایا ہے۔ آپ جانتے ہیں صوبے دار، جوانوں اور سی او کے بیچ ایک پل ہوتا ہے، جوانوں کے دکھ درد اسی پل سے ہو کر سی او تک پہنچتے ہیں، اور سی او بھی اسی پل سے گزر کر جان سکتا ہے جوانوں کے بارے میں۔ کیوں، ٹھیک کہا نا میں نے؟ صوبے دار صاحب نے ہاں میں سر ہلایا، لیکن وکاش رائے کی بات سے نہ اس کا حوصلہ بڑھا نہ وہ خوش ہوا۔ اتنی لمبی نوکری ہے، اب تک اس کیپٹن کی رڑنیتیاں سمجھ میں آ چکی ہیں، پہلے ہاتھ پکڑ کر سہارا دے گا، پھر وہی ہاتھ کھینچ کر کھائی میں دھکیل دے گا۔ لیکن پل والی بات تو ٹھیک کہی، تو کیا وہ خود کہیں کمزور پل تھا کہ رام چندر نے؟ ہاں تو صاحب، سی او صاحب نے جب سوار رام چندر کی اترکت خوراک لگائی تو اس سے پہلے رام چندر کیپٹن کپور کا سیوا دار تھا نا؟ نہیں سر، ریزنگ ڈے پر جب رام چندر نے 5000 میٹر کی دوڑ جیتی تب سی او صاحب نے اس کے لیے دودھ اور بادام لگائے، اس کے بعد ہی رام چندر کو کیپٹن صاحب کے اردلی کی ڈیوٹی دی گئی۔ سی او صاحب نے خوراک اس لیے لگائی کہ رام چندر دوڑ کی تیاری کرے، ابھیاس کرے، آپ نے اسے سیوا دار لگا دیا، کیوں؟ کیپٹن کپور صاحب نے مجھے آرڈر دیا تھا کہ رام چندر کو ان کا اڈلی لگا دوں، وہ صبح شام اس کے ساتھ دوڑیں گے، رام چندر کی پریکٹس ہو جائے گی، مجھے ان کی بات ٹھیک لگی اس لیے۔ ان کا سیوا دار بننے کے بعد کیا رام چندر سویرے شام میدان میں ابھیاس کے لیے آتا تھا؟ نہیں سر، مہینے میں 2-3 بار ہی آیا۔ سی او نے وشیش خوراک لگائی اور رام چندر نے ابھیاس بند کر دیا، کیوں آپ نے پوچھا؟ پوچھا تھا سر، رام چندر نے بتایا کہ کیپٹن صاحب پریکٹس کے وقت اسے کوئی نہ کوئی کام بتا دیتے تھے،
اس لیے صاحب سیوہ دار کو کیا کام کرنے کے لیے افسر کے گھر بھیجتا ہے؟ سر وقت کے مطابق تو وردی تیار کرنا، ہتھیار صاف رکھنا، لیکن آپ تو جانتے۔ ہاں میں سب جانتا ہوں، نیم اور قانون کون مانتا ہے؟ سیوہ دار تو افسر کا نجی نوکر بن جاتا ہے۔ بازار سے سامان لاؤ، بچوں کو گھماؤ، میم صاحب کے کپڑے پریس کر کے کھانا بناؤ، لیکن اس میں آپ کا کیا قصور؟ خیر، سوار رام چندر کو آپ نے کیپٹن کپور کے سیوہ دار کا کام سے کب بدلا اور کیوں بدلا؟ سر رام چندر نے ہی بدلنے کے لیے کہا تھا، وہ اتوار کو سی او صاحب کے دربار میں شکایت کرنا چاہتا تھا اور میں نے کیپٹن صاحب کو بتایا، بات آگے نہ بڑھے اس لیے۔ رام چندر کو کیا شکایت تھی؟ سر آپ تو جانتے ہی ہیں، وہ چھوٹی جاتی کا ہے، اس نے شکایت کی تھی کہ کیپٹن صاحب اسے ہریجن بلاتے ہیں، اور آپ نے رام چندر کی یہ غلط شکایت مان لی؟ ہریجن شبد تو مہاتما گاندھی کا دیا ہوا ہے، اگر کیپٹن نے اسے ہریجن بلایا تو گالی کہاں سے ہو گئی؟ سر وہ رام چندر کو چوڑا اور بھنگی کہہ کر پکارتے تھے سب کے سامنے، ان کے دوست کیپٹن ورما بھی چوڑا کہا کرتے تھے۔ رام چندر نے کون سا کام کرنے سے انکار کیا تھا؟ صاحب کی چھوٹی بچی کی شٹ اٹھانے سے۔ یہ شٹ کیا ہوتا ہے؟ مجھے انگریزی ذرا کم آتی ہے، ہندی میں بتاؤ۔ ٹٹی، صاحب نے چھوٹی بچی کی ٹٹی اٹھانے کے لیے کہا تھا، رام چندر نے انکار کر دیا۔ صاحب نے کہا، جات کے چوڑے ہو، تمہارے پرکھے پشتوں سے ہم لوگوں کی ٹٹی کی ٹوکری سر پہ اٹھاتے رہے ہیں، اس لیے آپ نے رام چندر کی شکایت مان لی؟ جی سر۔ تو سی او صاحب کو رپورٹ کی؟ نہیں سر، میں نے سوچا جھگڑا نپٹا دوں، بات نہ پھیلے۔ آپ نے ٹھیک سوچا، سرکار ہی بیوقوف ہے جو ایک کرنل کو سی او بناتی ہے، اسے تو آگے سے صوبے دار کو سی او بنانا چاہیے، کیوں؟ ٹھیک ہے نا؟ نہیں سر، مجھ سے غلطی ہو گئی، سی او صاحب کو سب کچھ بتا دیتا تو شاید یہ قتل نہ ہوتا۔ صوبے دار اپنی جگہ پر آیا، اس ہتیا کے جرم کا بھاگیدار وہ بھی ہے، اس پاپ کے بوجھ سے دبا ہوا۔ ہتیا کے چشمدید گواہ کیپٹن کپور سے سرکاری وکیل نے تھوڑے بہت پرشن کیے، کیونکہ اسے پتہ چل چکا تھا کہ کیپٹن سے پوچھنے کے لیے کچھ بچا ہی نہیں۔ کیپٹن کپور نے بتایا کہ اس رات سوار رام چندر نے چاہے تھم کون جاتا ہے کہ للکار لگائی یا نہ لگائی، پھر بھی اسے کیپٹن ورما کو موٹر سائیکل روکنے کے لیے کہا تھا، وہ سینا کے پرتیک قانون پر عمل کرنے والا افسر ہے۔ اب بچاؤ وکیل کی باری تھی۔ اس بار کیپٹن وکاس رائے تیز چال سے کیپٹن کپور کے پاس پہنچے، اس کی چھاتی پر لگے میڈل کو دیکھ کر پوچھا، یہ میڈل آپ کو کس لیے ملا؟ آئی گاٹ اٹ، ہندی میں جواب دیں۔ کیپٹن کپور نے کورٹ مارشل کے سبھاپتی کرنل سورت سنگھ کی طرف دیکھ کر کہا، سر ہندی ٹھیک سے بولنی نہیں آتی، انگریزی میں جواب دینے کی اجازت دی جائے۔ کرنل نے وکاس رائے کی طرف دیکھا، بولے کچھ نہیں۔ آپ کا جنم کہاں ہوا ہے اور پڑھائی کہاں کی؟ امرتسر میں، بی اے تک وہیں پڑھا۔ آپ نے دسویں اور بی اے کی ہندی میں پریکشا پاس کی، پھر بھی آپ کو ٹھیک سے ہندی نہیں آتی؟ میں تو کلکتہ میں جنما، وہیں پڑھا، مجھے تو ہندی آتی ہے۔ خیر آپ جوانوں سے انگریزی میں بات کرتے ہیں، کیوں؟ جی میں ٹوٹی پھوٹی ہندی بول لیتا ہوں، افسر تو انگریزی میں ہی بات کرتے ہیں اور انگریزوں کے ٹائم سے یہ چل رہا ہے تو۔ کرنل سورت سنگھ نے ٹوکا، کیپٹن کپور انگریزوں کا ٹائم تو 40 سال پہلے ختم ہو گیا، تم ہندی میں ہی جواب دو گے، سمجھے؟ کپور نے ہاں میں سر ہلایا۔ سوار رام چندر نے صوبے دار صاحب سے آپ کی شکایت کیوں کی؟ اب خاندانی لوگ فوج میں بھرتی نہیں ہوتے، چھوٹی جاتی کے لوگوں کو بھرتی کیا جائے گا تو یہی ہوگا، اسی لیے انڈین آرمی کا ڈسپلن۔ آپ بھارتیہ سینا کے انوشاسن کی چنتا چھوڑ دیں، یہ خاندانی لوگ کیا ہوتا ہے؟ کھاتے پیتے گھروں کے لوگ بھوکھے ننگوں کو جب فوج میں روز بھر پیٹ روٹی ملتی ہے تو ان کا دماغ پھرے گا کہ نہیں؟ ضرور پھرے گا، آپ تو خاندانی ہیں، کھاتے پیتے گھر سے ہیں۔ جی میرے پتا ریلوے سے ریٹائر ہوئے، امرتسر میں ان کی اپنی کوٹھی ہے اور گاؤں میں زمین۔ آپ کے پتا ریلوے میں کیا کام کرتے تھے؟ کپور نے سر جھکا لیا۔ سورت سنگھ گرجے، جواب دو۔ سر گڈس کلرک تھے۔ بڑی سمجھداری سے خرچہ کرتے ہوں گے، تبھی سامان بک کرنے والا کلرک ہونے پر بھی انہوں نے کوٹھی بنا لی، زمین خرید لی۔ انہیں نوکری سے کتنی بار نلمبت کیا گیا؟ یہ نلمبت کیا ہوتا ہے؟ سسپینڈ، معطل۔ رشوت لینے کے جرم میں آپ کے پتا کو 3 بار معطل کیا گیا اور 3 بار بچ گئے وہ دے دلا کر۔ سر کیپٹن رائے کو کوئی حق نہیں کہ کسی کے ماں باپ پر کیچڑ اچھالیں، انہیں ایسے سوال پوچھنے سے روکا جائے۔ نہیں پوچھوں گا، بالکل نہیں پوچھوں گا، یہ سوال تو میں خاندانی شبد کا ارتھ سمجھنے کے لیے پوچھ رہا تھا۔ کیپٹن کپور کے پتا کو مجھے بیچ میں نہیں لانا چاہیے تھا۔ وکاس رائے نے اپنی غلطی مان لی۔ کپور سے اگلا سوال پوچھا،
آپ کا پریوار 4 مہینے سے دلی میں ہے، آپ کھانا تو میس میں کھاتے ہوں گے۔ نہیں، گھر ہی پر کھاتا ہوں، روٹی پکانے کے لیے نوکر ہے۔ آج کل افسروں کو مفت راشن ملتا ہے، آپ پچھلے 4 مہینے سے کیپٹن ورما کے گھر کھانا کھاتے رہے ہیں، ہے نا؟ کیوں، کیا میں اپنے دوست کے گھر کھانا نہیں کھا سکتا؟ کھا سکتے ہیں، لیکن بچے ہوئے راشن کا کیا کیا؟ آپ بچا ہوا راشن نوکر کو نہیں دیتے؟ پچھلے کئی مہینوں سے آپ کا سیوا دار یہ راشن صدر بازار میں بنواری لال اینڈ سنس کی دکان پر بیچ آتا ہے۔ آپ چاہیں تو بنواری لال کو، آپ کے سیوا دار کو گواہی کے لیے پیش کروں کہ آپ سرکاری راشن بھی بیچتے ہیں۔ باقی افسر بھی، کرنل سورت سنگھ دھاڑے، باقیوں کی بات چھوڑو، تمہارا سیوا دار راشن بیچتا تھا کہ نہیں؟ کپور نے سر جھکا لیا۔ آپ اپنے سیوا دار رام چندر کو چوڑا اور بھنگی کہہ کر پکارتے تھے؟ نہیں، وہ جھوٹ بولتا ہے، اور اگر بھنگی کو بھنگی بلایا بھی جائے تو اس میں کیا کرائم ہو گیا؟ کوئی کرائم نہیں کیپٹن بھکاری داس کپور، وکاس رائے نے سویکارا۔ آپ میرا نام ٹھیک سے لیں، بی ڈی کپور، کیپٹن چیخا۔ آپ کے میٹرک کے پرمان پتر میں بھکاری داس کپور لکھا ہے، جانتے ہیں ایسا نام آپ کی ماں نے کیوں رکھا؟ آپ کا جنم بہت سارے پیر فقیر منانے کے بعد ہوا۔ آپ کے علاقے میں یہ اندھوشواس ہے کہ لڑکے کا جنم اگر مشکل سے ہو تو گھٹیا نام رکھا جائے۔ آئی ایم بی ڈی کپور، یو کین ناٹ کال می بائی اینی ادر نیم۔ آپ اگر بھنگی کو بھنگی اور چوڑا پکار سکتے ہیں تو میں آپ کو اپنے اصلی نام سے بھی پکار سکتا ہوں، کیپٹن بھکاری داس کپور۔ اسٹاپ اٹ، ادروائز۔ ادروائز کیا، مجھے تھپڑ مارو گے جیسے رام چندر کو مارا تھا جب اس نے چوڑا پکارنے پر اعتراض کیا تھا؟ ہاں ماروں گا، آئی ایم بی ڈی کپور، یو سن آف۔ کیپٹن کپور وکاس رائے کی طرف چھپٹا، اس کے اٹھے ہوئے ہاتھ کو وکاس رائے نے اپنی مٹھی میں کس لیا۔ کمرے میں بیٹھے لوگ کھڑے ہو گئے۔ رائے کو اس کی کرسی تک لے جایا گیا۔ کرنل نے دروازے کے پاس کھڑے گارڈ کو آگیا دی، کیپٹن کپور کی کرسی کے پاس کھڑے ہو جاؤ، انہیں اپنی جگہ سے ہلنے نہیں دینا، سمجھے؟ گارڈ نے اسٹین گن کندھے پر رکھی اور ہتھیارے قدموں سے چلتا ہوا کپور کی کرسی کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا۔ میری پرارتھنا ہے کہ بچا وکیل سے کہا جائے کہ کیپٹن کپور سے آج اور سوال نہ پوچھیں، کیپٹن ڈسٹربڈ ہیں، سرکاری وکیل نے مریل سی دلیل دی۔ میجر صاحب، مجھے کپتان کپور سے اور کچھ نہیں پوچھنا۔ ہاں، ڈسٹرب شبد کا کیا مطلب؟ کہیں آپ یہ تو نہیں کہہ رہے کہ کیپٹن کپور اپنا مانسک سنتولن کھو بیٹھے ہیں؟ سرکاری وکیل نے کوئی جواب نہیں دیا۔ کرسی پر بیٹھے کیپٹن کپور کو پتا نہیں وکاس رائے کا وہ واقعہ کیوں یاد آ گیا کہ سوال یہ نہیں کہ رام چندر کو پھانسی ہوگی یا نہیں، سوال یہ ہے کہ پہلے کون مرے گا، رام چندر یا کپور۔ سوال رام چندر کی گواہی شروع ہوئی۔ سرکاری وکیل نے صرف ایک پرشن پوچھا، آپ کو کیپٹن کپور اور کیپٹن ورما گالیاں دیتے تھے، کیا آپ نے سی او صاحب سے رپورٹ کی؟ سر، مجھے کچھ نہیں کہنا، میں نے خون کیا ہے، مجھے سزا ملنی چاہیے، میں کسی سوال کا جواب نہیں دوں گا۔ صفائی وکیل اپنی جگہ بیٹھ گئے۔ صلاحکار جج نے کاغذ پر لکھ کر کرنل کو صلاح دی، اقبالیہ بیان کے بعد رام چندر کو بیان دینے کے لیے مجبور تو نہیں کیا جا سکتا، لیکن اس سے کورٹ مارشل ایک طرفہ ہو جائے گا اور یہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ کرنل نے وکاس رائے کی طرف سہایتا مانگتی آنکھوں سے دیکھا۔ کیپٹن بالکل ہولے سے رام چندر کے پاس پہنچا۔ آپ کا نام کیا ہے؟ سر، میں کسی سوال کا جواب نہیں دوں گا۔ میں نے سوال تو پوچھا ہی نہیں۔ آپ کا نام رام چندر ہے، بھگوان رام چندر کے نام پر، وہ نیائے کے لیے لڑے تھے، شاید یہی سوچ کر آپ کے ماتا پتا نے آپ کا نام رام چندر رکھا ہو۔ صاحب، یہ مجھے نہیں معلوم کہ ماں باپ نے میرا نام رام چندر کیوں رکھا، لیکن کیپٹن کپور اور کیپٹن ورما کہتے تھے کہ آج کل ہر چوڑے چمار کا نام رام چندر ہے یا کرشن لال۔ اب میں آپ کے کسی سوال کا جواب نہیں دوں گا، میں اقبال کر چکا ہوں، خون میں نے ہی کیا ہے۔ خون کیا ہے تو کیا تمہیں پرمویر چکر دے دیا جائے؟ پھانسی ہوگی پھانسی، تم لوگوں کو قانون اور سمویدھان چاہے برابر کے ادھیکار دے دے، تم رہو گے وہی ڈرپوک اور کائر، شپتھ لینے کے بعد بھی سچ نہیں بولو گے۔ میں کہتا ہوں تمہیں کیپٹن کپور اور ورما ہی پکارتے تھے، رام چندر چوڑا۔ صاحب گالی مت دو، نہیں تو میں آپ کا خون کر دوں گا۔ میرے گورے رنگ کو دیکھ کر کیپٹن کپور ہمیشہ چلاتا تھا اور مجھے کہتا تھا کہ چٹا چوڑا، ضرور کسی کپور یا ورما کی سٹ ہے۔ یہ سٹ کیا ہوتی ہے، مجھے پنجابی نہیں آتی۔ وکاس رائے رام چندر کو تاؤ میں لا چکا ہے، اسے سانس لینے اور سوچنے کا موقع نہیں دے رہا۔ سٹ ہوتا ہے اولاد جو کسی اور آدمی کی ہو، یعنی میں اپنے باپ کی نہیں کسی کپور یا ورما کی اولاد ہوں۔ اس رات تم نے انہیں للکارا نہیں تھا؟
پھر ان افسروں نے موٹر سائیکل گارڈ ہاؤس کے پاس روکی کیوں؟ تم نے ضرور کوئی دھمکی دی ہوگی، گالی دی ہوگی؟ نہیں صاحب، جب بھی میں گارڈ ڈیوٹی پر ہوتا تھا، میس سے واپس لوٹتے ہوئے دونوں گارڈ ہاؤس کے پاس رکتے تھے مجھے گالی دینے کے لیے۔ اس رات کیا گالی دی؟ وکاس رائے نے پوچھا۔ چٹے چوہڑے، تو ضرور کپور یا ورما کی سٹ ہے۔ سچ بولو، کون سی گالی دی تھی؟ وکاس رائے دہاڑا۔ چٹے چوہڑے، تیری ماں ضرور کسی کپور یا ورما کے ساتھ سوئی ہوگی۔ اور رام چندر نے منہ رکھ کر پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دیا۔ کرنل سورت سنگھ نے گارڈ کے ہاتھ دیکھے اسٹینڈ گن پر کستے ہوئے۔ گارڈ وشرام، دروازے پر جا کر کھڑے ہو جاؤ۔ گارڈ کی اسٹینڈ گن کیپٹن کپور کی طرف ایک بار اٹھی، کمرے نے سانس لینی بند کر دی۔ وہ دروازے کی طرف چل پڑا۔ رام چندر اب بھی رو رہا ہے۔ سی او خود اٹھے، اسے تھام کر کٹگھرے سے باہر لے کے گئے۔ گارڈ کو اشارہ کیا، وہ پانی کا گلاس لایا، اپنے ہاتھ سے رام چندر کو پانی پلاتے دبی اور زہریلی آواز میں کہا، اس حرامی کپور پر گولی چلاتے ہوئے تیرا نشانہ چوک کیوں گیا؟ رام چندر کے آنسو بند ہوئے۔ اس نے اپنے سی او کی طرف دیکھا۔ اس کی آتما سے تیز کا چمکتا ہوا ٹکڑا سرک کر اس کے چہرے پر پھیل گیا۔ سرکاری وکیل نے بات سمیٹی۔ چاہے کیپٹن وکاس رائے نے ثابت کر دیا کہ رام سوار رام چندر کے ساتھ جرم ہوا، لیکن رام چندر اس کی شکایت سی او سے کر سکتا تھا، آرمی چیف اور راشٹرپتی تک پہنچا سکتا تھا۔ اس نے قانون اپنے ہاتھ میں لیا، خون کیا، اس لیے آرمی ایکٹ کی دھارا 69 اور انڈین پینل کوڈ کی دھارا 302 کے مطابق اسے پھانسی کی سزا ملنی چاہیے۔ وکاس رائے کھڑا ہوا، کیپٹن کپور کو دیکھا، رام چندر کو دیکھا، پھر کرنل سورت سنگھ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بالکل دبی آواز میں بولا، گفا سے آتی ہوئی آواز میں، سرکاری وکیل ٹھیک کہتے ہیں، سوار رام چندر کو پھانسی کی سزا ملنی ہی چاہیے۔ اپنے دیش کی رکشا کی شپتھ لینے کے باوجود اس نے ایک افسر کے بچے کی ٹٹی اٹھانے سے انکار کر دیا۔ وفاداری کی شپتھ لینے کے باوجود اس نے حرام کا سٹ گالی سن کر افسر کا خون کر دیا۔ اسے سینا کے قانون کی دھارا 69 اور بھارتیہ دنڈ سنہتا کی دھارا 302 کے انترگت ہر حال میں مرتیو دنڈ ملنا چاہیے۔ کورٹ کے سدسیہ استبدھ تھے۔ یہ کیسا بچاؤ وکیل ہے جو بچاؤ اپیل کے بدلے سزائے موت دینے کے لیے کہہ رہا ہے؟ وکاس رائے صفائی وکیل کے پاس گیا، اسے کوئی صلاح دی۔ صفائی وکیل نے ہاں میں سر ہلایا اور کورٹ مارشل کے سبھاپتی سے کہا، میری پرارتھنا ہے کہ کیپٹن کپور کا جیون خطرے میں ہے، اسے ریوالور دیا جائے 24 گھنٹے اپنے پاس رکھنے کے لیے، سرکشا کے لیے۔ کرنل سورت سنگھ نے کیپٹن وکاس رائے کی طرف دیکھا۔ رڑنیتی کے گھات پرتگھات دونوں کی آتما سے نکلے اور آپس میں جڑ گئے۔ انہوں نے کیپٹن کپور کو ریوالور دینے کا نردیش دے دیا۔ کمرے سے اٹھ کر سب باہر چلے گئے۔ انہوں نے رام چندر کو اپنے پاس بلایا، جوان تمہیں موت سے ڈر لگتا ہے؟ رام چندر نے سینہ تان لیا۔ کرنل سورت سنگھ نے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا، شہید موت سے نہیں ڈرتے، اپنے بھگوان کا نام لو، بالکل ڈر نہیں لگے گا۔ رام چندر نے انہیں خٹاک سے سلیوٹ کیا، تمہیں مرتیو دنڈ دے رہا ہوں، لیکن تمہارا دشمن وہ حرامی کیپٹن اب فوج میں نہیں رہ سکتا، اسے ڈسمس کرنے کے لیے لکھوں گا۔ کورٹ کے سدسیوں نے اپنی صلاح لکھ کر دی، دو نے لکھا مرتیو دنڈ اور دو نے لکھا بری۔ کرنل سورت سنگھ نے صلاحکار جج کی طرف دیکھا، اس نے کہا، سر میں آپ کو کوئی صلاح نہیں دے سکتا۔ مجھے تمہاری صلاح کی ضرورت بھی نہیں، کرنل نے قلم اٹھائی اور مضبوط ہاتھ سے لکھا مرتیو دنڈ۔ اسی شام کرنل سورت سنگھ کے بریگیڈیئر بننے کی سوچنا سینا مکھیالے سے آئی۔ میس میں بڑی پارٹی کا آیوجن ہوا۔ کورٹ مارشل کے سارے سدسیہ اور کیپٹن وکاس رائے تتھا رام چندر کی یونٹ کے افسر بھی پارٹی میں شامل ہوئے۔ کیپٹن کپور نے میس کے دروازے کے پاس کار کھڑی کر دی۔ سینا پولیس کے گارڈ نے ان سے کہا، کار پارکنگ کی جگہ پر کھڑی کریں۔ کیپٹن کپور نے ان کی طرف چابی بڑھا کر کہا، تم وہیں پارک کر دو۔ اس نے کہا، میں تمہارے باپ کا نوکر نہیں، اپنے آپ گاڑی کھڑی کرو، تمیز سے بولو، میں تمہاری رپورٹ کر دوں گا۔ کیپٹن کپور، مجھے رام چندر سمجھنے کی بھول مت کرنا، میرا نشانہ کبھی نہیں چوکتا۔ بھینڈ دے یار، میں سرکار کا نوکر ہوں، تیرے باپ کا نہیں۔ گارڈ کا ہاتھ اسٹینڈ گن کی طرف بڑھا۔ کیپٹن کپور نے اپنی ریوالور چھوئی اور کار پارکنگ پلیس کی طرف لے کے گیا، اور دل ہی دل میں بچاؤ وکیل کیپٹن رائے کا شکریہ کیا کہ اس نے اسے ریوالور ایشو کروانے کی سفارش کی۔
اس اچانک ستیہ کا پتہ چلتے ہی کہ کوئی بھی جوان اس کی ہتیا کر سکتا ہے وہ کانپ کانپ گیا۔ وہ میس کے اندر گیا، کرنل سورت سنگھ کو سلیوٹ کیا۔ سر کانگریٹس آن بیکمنگ بریگیڈیئر، میں آئی جوائن یو ان دا سیلیبریشنس؟ نو یو مے ناٹ جوائن می، اور زندگی میں جب کبھی مجھ سے آمنا سامنا ہو انگریزی میں مت بولا، ناؤ گیٹ لاسٹ، ڈونٹ شو می یور ڈرٹی فیس۔ کیپٹن بی ڈی کپور مرے ہوئے قدموں سے باہر نکل گیا، اس کا ہاتھ ریوالور کی مٹھی پر تھا۔ اگلے ہی کھن گولی چلنے کی کرکش آواز آئی جو کمرے میں گول گول گھومنا شروع ہو گئی۔ باہر کھڑا گارڈ بھاگتا ہوا اندر آیا، سر کیپٹن نے خودکشی کر لی۔ کیپٹن وکاس رائے نے بریگیڈیئر سورت سنگھ کی طرف گلاس بڑھایا، چیئرس سر۔ چیئرس کیپٹن وکاس رائے، انہوں نے اپنا گلاس وکاس رائے کی طرف بڑھایا۔ گلاسوں کی کھنکتی آواز میں گولی چلنے کی گونج دب کر مر چکی تھی۔